الله استغفر الله استغفر الله يا الله يا رب. جیسے یہ چار پڑھنے پڑھی ہیں، یہ کرسیاں پڑھی ہیں، ان کی ڈائریکشن دیکھیں کوئی کدھر پڑی ہے. اللہ میں نے اوپر جو ہے دھیان نہیں دیا، یہ بلیڈس بھی لگے ہوئے ہیں. دیکھیں اگر کوئی آپ کے ساتھ میجر ایکٹیوٹی ہوتی ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ مشروب. یہ سمجھیے پہلے سنیں، اللہ اکبر، یہ وہی آواز آئی دوبارہ، اللہ اکبر، وہ چیز ہے، اللہ اکبر، وہ سامنے کی چیز بیٹھی ہے، اللہ اکبر، وہ کیا بیٹھے، یا اللہ خیر، وہ ادھر آ رہی ہے، پیچھے، اللہ.